बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहुत लोग ये सवाल करते हैं कि क़ब्र की जो पहली रात है उसके बारे में ज़रा बताएं। तो आज की इस वीडियो में मैं क़ब्र की पहली रात के बारे में बताने जा रही हूँ, ठीक है। और इस लेक्चर को बहुत गौर से आपने देखना है, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो ज़रा सोचो एक मिनट के लिए। आज जो तुम आरामदेह बिस्तर पर लेटे हो, नरम तकिए पर आपने सर रखा है, तुम्हें किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं हो रही। लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब तुम्हारा जिस्म मिट्टी के ठंडे फर्श पर होगा, चारों तरफ अंधेरा होगा, कोई रोशनी कोई आवाज़ नहीं होगी। वो रात जिसे क़ब्र की पहली रात कहते हैं, जब दुनिया साथ छोड़ देगी। आज जो लोग तुम्हें अपने करीब रखते हैं वही लोग तुम्हें मिट्टी के नीचे दफन कर देंगे। जो हाथ कभी मोहब्बत से तुम्हारे लिए दुआ करते थे वही हाथ मिट्टी डालकर चले जाएंगे। जो आंखें तुम्हें देखकर चमकती थी वो तुम्हारी खबर पर चंद आंसू बहाकर मुड़ जाएंगे। तुम्हारे खूबसूरत कपड़े, नरम बिस्तर, पैसे, इज्जत, शोहरत सब खत्म। अब सिर्फ दो चीज़ें बाकी रहेगी, तुम्हारी क़ब्र की तन्हाई और तुम्हारे आमाल। अगर आपके आमाल अच्छे हुए तो क़ब्र का दरवाज़ा जन्नत की तरफ खुल जाएगा, वरना अल्लाह माफ़ करे, दोज़ख की लिपटें आना शुरू हो जाएंगे। क्या तुम चाहते हो कि क़ब्र में आंख खुले ही तो यूँ लगे जैसे जन्नत के बाग में हो? चाहते हो तुम ऐसा? तो ये मुमकिन है, लेकिन इसके लिए आज से अपनी ज़िंदगी को बदलना होगा। ये दुनिया लम्हों का खेल है जी। असल ज़िंदगी क़ब्र के बाद शुरू होती है। अगर तुम चाहते हो कि क़ब्र तुम्हारे लिए जन्नत का बाग बन जाए तो आज से ये आमाल अपना लो, क्योंकि अल्लाह का वादा सच्चा है। जो अल्लाह ने वादा किया है वो आपको मिलेगा, उस पर यकीन रखो। इससे पहले वाले लेक्चर में, बल्कि दौरे कुरान वाली लेक्चर में दूसरे पारे में हम पढ़ रहे थे ना कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का वादा होता है उस पर यकीन रखो, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना चाहिए, क्या करना है? अगर आपने अपनी क़ब्र के अज़ाब से आपने छुटकारा हासिल करना है, अगर आप नहीं चाहते हो कि आपके क़ब्र में आपको अज़ाब मिले, अगर आप चाहते हो कि आपके क़ब्र में रोशनी हो, तो क़ब्र में रोशनी और क़ब्र में सुकून पाने का एक तरीक़ा है, वो आपके अमाल है। ये वो अमल है जो तुम्हारे क़ब्र को रोशनी से भर देगा, जो तुम्हारी आखिरत की पहली सीढ़ी को आसान बना देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, नमाज मोमिन के लिए क़ब्र में रोशनी है, ये रोशनी की तरह है। सोचो, क़ब्र में अंधेरा होगा, लेकिन अगर तुम नमाज के पाबंद रहे तो रोशनी तुम्हारे क़ब्र में तुम्हारा इस्तक़बाल करेगी। कुरान को अपना साथी बना लो, क़ब्र में हिफाजत का ज़रिया बना लो। ये वो किताब है जो तुम्हारे क़ब्र में तुम्हारे लिए शफाअत करेगी, जो तुम्हें क़ब्र के अज़ाब से बचाने के लिए ढाल बन जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान क़ब्र में अपने पढ़ने वाले की, जो कुरान पढ़ते हैं ना, अपने पढ़ने वाले की सिफारिश करेगा और उसे अज़ाब से बचाएगा। ये तिरमिज़ी की हदीस है। क्या तुम चाहते हो कि जब क़ब्र में तुम तन्हा हो तो कुरान तुम्हारे लिए अल्लाह से सिफारिश करे? अगर हाँ, तो आज से रोज़ाना कुरान पढ़ने की आदत डालो। देखो, कुरान पढ़ना कोई मुश्किल काम नहीं है। जब आपको मोहब्बत हो जाएगी ना, जब आप कुरान को समझना शुरू करोगे तो इंशाअल्लाह आपको आदत हो जाएगी। फिर ऐसा दिन भी आएगा जब आप कुरान नहीं पढ़ोगे ना तो आपको ऐसे कुछ अधूरा अधूरा सा महसूस होगा। और एक और बात, क़ब्र में सुकून का एक और रास्ता भी है। माँ बाप की खिदमत करो। माँ बाप की रज़ा जन्नत की चाबी है और उनकी नाफरमानी क़ब्र के अंधेरे में धकेल सकती है।
ایک اور حدیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے والدین کو راضی کیا اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ قبر میں تم پر اللہ کی رحمتیں ہوں؟ اگر ہاں تو اپنے والدین کی خدمت کرو، ان کے لیے دعا کرو، ان کے ساتھ نرمی سے پیش آؤ۔ اور ایک اور زبردست آپ کو مشورہ دوں گے کہ سورۃ الملک جو ہے، سورۃ الملک کو تو اپنا محافظ بنا لو۔ قبر کے عذاب سے بچنے کا سب سے بہترین صورت ہے یہ۔ وہ اسپیشلی ہے اس لیے کہ قبر کے عذاب سے بچنے کا ایک ذریعہ ہے۔ یہ وہ صورت ہے جو قبر میں تمہاری حفاظت کرے گی، تمہیں ہر تکلیف سے بچائے گی۔ سورہ الملک کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ الملک قبر کے عذاب سے بچانے والی ہے۔ یہ ابو داود کی حدیث ہے۔ ہم میں سے بہت لوگ نہیں جانتے، لا علمی یا کم علمی سمجھو، لیکن یہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا ہے نا، بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ لیکن آپ اس دن بھی اگر آپ یہ بہانہ کرو گے کہ مجھے تو نہیں پتا تھا، مجھے کوئی بتانے والا نہیں تھا، تو دیکھیں اس طرح کے بھی سوالات کافی زیادہ آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں کہ پہلے زمانے میں چلو علم کی کمی اگر ہوتی تھی تو کوئی اتنا خاص نہیں تھا، آج کل تو مطلب ہر جگہ سے آپ علم لے سکتے ہو۔ تو آج سے کوشش کرو یہ رمضان کا مہینہ اپنے لیے غنیمت سمجھو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا احسان ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ جب منکر نکیر تم سے سوال کرے تو تمہیں کوئی خوف نہ ہو، اگر یہی چاہتے ہو تو آج سے سورہ الملک پڑھنے کی عادت بنا لو، ٹھیک ہے؟ زبان کی حفاظت کرو، قبر کی آزمائش سے بچنے کا راستہ ہے۔ دیکھو، زبان کا غلط استعمال انسان کو قبر میں بھی تکلیف میں ڈال سکتے ہیں۔ آپ کو اس چیز کا پتہ ہے؟ ہم اتنی آسانی سے اتنے بڑے الفاظ بول دیتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زیادہ تر لوگ زبان کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ قبر میں تمہیں کوئی تکلیف نہ پہنچے؟ اگر ہاں تو آج سے اپنی زبان کو قابو میں رکھو، جھوٹ مت بولو، غیبت مت کرو، چغلیاں، گالی گلوچ چھوڑ دو یہ سب۔ اور ایک اور چیز، کم کماؤ، کوئی بات نہیں، کوئی آپ کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ اگر کوئی آپ کو کہے کہ آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے، آپ کے پاس بنگلہ نہیں ہے، لیکن حلال کمائی اختیار کرو۔ آج کل دیکھو رمضان کے مہینے میں لوگ کیا کر رہے ہیں، پاکستان میں اسپیشلی میں دیکھتی بھی ہوں اور میں نے کچھ ٹائم بھی اسپینڈ کیا ہے، تو اللہ معاف کرے، رمضان کا مہینہ ہے، لوگ اس کو نہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بس آپ لوٹ مار کا مہینہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ حرام کی کمائی وہ زہر ہے جو قبر کی راحت کو بھی جہنم میں بدل دیتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ قبر میں تمہیں راحت ملے تو اپنی کمائی کو تو دیکھو کہ وہ حرام ہے یا حلال ہے۔ اگر آپ کے ہسبینڈ حرام کما رہے ان کو سمجھاؤ، اگر بچہ کوئی گھر میں اس طرح کام کر رہے تو سمجھاؤ اس کو منع کرو، اسٹرکٹلی منع کرو کہ اس حرام میں تو آپ شامل نہیں ہو۔ اگر ہے تو فوراً توبہ کرو اور رزق حلال اختیار کرو۔ اور ایک اور دعا ہے جو وہ میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر لوں گی۔ مجھے ویڈیوز بنانا اتنا نہیں آتا، لیکن میں کوشش کرتی ہوں کہ یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اللہم انی اسألک الجنہ، یہ دعا روزانہ مانگو، اللہم انی اسألک الجنہ، ٹھیک ہے؟ روزانہ مانگو۔ جنت کے دروازے کھلوانے کا طریقہ ہے، یہ وہ دعا ہے جو قبر میں تمہارے لیے جنت کا دروازہ کھلوا سکتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دن میں 3 بار جنت کی دعا کرتا ہے، جنت خود اللہ سے اس کے لیے سفارش کرتی ہے۔ یہ بھی ترمذی کی حدیث ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ قبر میں تمہارے لیے جنت کی ہوا چلے؟ اگر ہاں تو روزانہ 3 بار یہ دعا مانگو، اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار۔ آج سے ان اعمال کو اپنا لو۔ یہ دنیا چند لمحوں کی ہے، یقین کرے چند لمحوں کی ہے، لیکن قبر
ہمیشہ کی زندگی ہے، ہمیشہ کی ہے، تمہیں کوئی دوسرا موقع نہیں ملے گا۔ اب وقت ہے اپنے اعمال کو درست کر لو، ورنہ وہ وقت بھی آ سکتا ہے جب تمہیں قبر کی تنگی میں احساس ہوگا کہ کاش ایک بار دنیا میں لوٹ سکتا، لیکن اس وقت واپسی کا کوئی دروازہ نہیں ہوگا۔ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہارے قبر راحت اور سکون کا گہوارہ؟ اگر ہاں تو ایسے ان اعمال پر عمل کرو۔ اللہ ہمیں ان اعمال پر استقامت دے اور ہمارے قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ آمین ثم